بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین و سامعین. بڑھتے ہیں آج کے اس وائس میسج کی جانب. دیکھتے ہیں یہ کون ہیں اور کہاں سے ہیں. اوپر تو لکھا ہوا ہے پسرور. پسرور سے کافی مجھے آ رہے ہیں, لیکن یہ مجھے لگتا ہے کہ کوئی. ہیلو, السلام علیکم او وعلیکم ڈاکٹر السلام. صاحب. وہ نا انجیکشن تو ہو گئے 2 دن کے, اور وہ ہاضمے والا جو ان کی بحث سپوف کا ہے وہ مسئلہ. بھی میں نے بنوا لی ہے, ویری گڈ. اور آج شام کو دوں گی. اچھا تو نا اس کے دودھ میں جھاگ نہیں آ رہی, اور وہ جو جب صبح صبح باہر نکالتی ہوں نا, تو تب جیسے چھینکے نہیں مارتی, جیسے سانس کی طرح کھانستی ہے. کھانسی ہے, ٹھیک ہے, تو باقی ویسے لیکن پہلے تو کھانسی دوسری ٹھیک. کھانسی کا تو آرام ہے, اور آرام ہے. ناک سے نا پانی کے قطرے گرتے ہی رہتے ہیں, گرتے ہی رہتے اچھا ہیں. اچھا یہ میرا بیٹا, کیا ہم نے بتایا ہے؟ میرا بیٹا XNLRTU والے جو انجیکشن ہے وہ ابھی بے شک یہ 2 دن لگائے ہیں, تو وہ والے آپ تھوڑے سے بڑھا دیں آگے 3 سے 5 دن تک کر دیں گے. نارملی تو 3 سے 5 تک دن تک ہوتا ہے کورس. سولن ایم بھی لگوایا تھا نا اس کو, یہ پریگنٹ تو نہیں ہے نا. اگر سولن ایم بھی لگا رہی ہو تو وہ بھی ساتھ کنٹینیو رکھیں. اور باقی جو میرا بیٹا, میں آپ کو ایک ون ڈے کا فارمولا الگ سے دوں گا, وہ آج ہی میں ریکارڈ کروں گا. میں چاہتا ہوں کہ سلولی اس کو آگے بڑھایا جائے, اس کی صحیح خاطر کی جائے. یہ اچھا ہوا کہ آپ نے اس کی مجھے تصویریں بھیجی ہیں, بہت اچھا مجھے لگا ہے. اللہ تعالیٰ اچھی بحث, ماشاء اللہ اچھی بحث لگی, اچھی بحث ماشاء اللہ. صرف اس کو تھوڑا, اگر دھوپ ووپ نکلے تو اس کو نہلا کے تھوڑا سا تیل سرسوں کی مالش کریں, اس کے سینگ بھی اچھی طرح, جو پنجابی میں کہتے ہیں چوپڑ دیں, چوپڑے اس کے سینگ, اور اس کو اچھی طرح سرسوں کی مالش. سردی ہے, فضل کرے گا جب میں آپ دھوپ نکلے پھر اس کے ونڈا کا فارم نیم گرم پانی میں نہلانا, پھر آپ بھول جائیں گی کہ کیا کھلا رہی ہیں, اور پھر دیکھیں گی کہ دودھ کیسے دیتی. انشاءاللہ بیٹا, جو طاقت کی ہے نا وہ ہیں کیراسل, کیراسل کی وہ لگانے 4 دن, CARASIL کیراسل, یہ 25-25 CC کا لگے گا, یہ آپ نے 4 دن لگانے. اور کیراسل اگر نہ ملے یا اس سے اگر سستا ہوا نا دوسرا, تو وہ سائنوکاب 1000, جیسے میتھی کو گال میں سائنوکاب 1000, وہ بھی ویٹ کے حساب سے دیکھ لینا نا کہ کتنا 25 CC کا لگتا ہے, لگتا ہے 25 CC لگے گا انشاءاللہ. چلیں جی, یہ تو تھا آج ہے یہ بیٹی کا. پسرور روڈ پہ ہیں, پسرور میں لکھتا ہے پسرور سے ہیں, اور ہمت والی بچی ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ, اللہ تعالیٰ ایسی بچیوں کو ہمت دے, اور ان کے پرابلمس جو ہیں اللہ تعالیٰ سالو کرنے والا ہے. اور میں تو کوشش کرتا رہتا ہوں کہ ان کی دل جوئی بھی کروں, اور ساتھ ساتھ ان کی جو مجھے خوشی ہوئی کہ اتنی کرونک قسم کی اس کو کھانسی تھی بھینس کو, وہ ٹھیک ہو گئی. ابھی یہ جو اور باقی ہے, چونکہ یہ ابھی تو پورا کورس نہیں ہوا, یہ 3 سے 5 دن کا کورس ہوتا ہے, لیکن الحمدللہ الحمدللہ 2 دن کے ساتھ ہی اتنا فرق پڑا ہے. اب تھوڑا سا بیچ میں وقفہ آ جائے گا, یہ چونکہ گوجرانوالہ جاتی ہیں وہاں سے لے کے آتی ہیں, اللہ کرے ان کے نزدیک بھی کوئی شفا خانہ یا کوئی اس طرح کا ویٹ کا میڈیسنز کا کوئی سٹور کھل جائے تو یہ بہت ہی اچھا ہوگا. دعاؤں میں یاد رکھیں, فی مالا.